अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनियुल हमीद। जी नाज़रीन, आज हम जिस हवाला से गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो ये है कि आप इस मुआशरे के अंदर देखेंगे गलियों के अंदर चादरें लेके फिर रहे हैं और साथ डोल खड़का रहे हैं, डोल ढमक्के यानी बजा रहे हैं और चादर वो साथ लेके जा रहे हैं और उसके अंदर पैसे डाले जा रहे हैं। और ये जी क्या है जी, ये चादर जो है ना फला दरबार पे हमें चढ़ानी है, ये चादर जो है फला दरबार के ऊपर हमने यानी डालनी है। ये नाज़रीन शरीयत के अंदर आया कि इसका कुरान पाक के साथ कोई ताल्लुक है, आया कि इसका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के साथ कोई ताल्लुक है। यकीन मानिए ये दिन ब दिन अजीबो गरीब ही बिदात करते हैं, दिन ब दिन कोई ना कोई बात निकाल देते हैं, दिन ब दिन कोई ना कोई काम ऐसा निकाल देते हैं जिसका ना कुरान पाक के साथ कोई ताल्लुक होता है, ना ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के साथ कोई ताल्लुक होता है। और फिर यकीन मानिए मैं इस बात पे बड़ा खुश होता हूँ कि बरेलवी मकतब फिक्र के मुफ्ती अकमल कादरी हाफिज़हुल्लाह ताला फिर खुल के इनकी तबीयत साफ करते हैं, कहते हैं ये क्या आपने शरीयत के अंदर नई नई चीजें पैदा कर ली हैं। आगे नाज़रीन मुफ्ती अकमल कादरी हाफिज़ उन्होंने बड़ा कमाल का इनको जवाब दिया है, यानी अच्छे वाले उन्होंने काम किया कि ये सारा ऐसे काम बिदअत शिरक जो भी ऐसे काम ये सिर्फ बरेलवियत के अंदर ही पाए जाते हैं। आइए नाज़रीन हम मुफ्ती अकमल कादरी हाफिज़हुल्लाह ताला की ज़बानी वो गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इंशाअल्लाह नाज़रीन इसी वाला से हम भी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए नाज़रीन मिलके वीडियो। ये मज़ारात पे आप जाकर देखें कोई माथे टेक रहा है, चादरें चढ़ाते हैं आप मज़ारात पर, आप क्यों नहीं पूछते कि चादर क्यों चढ़ाते हैं? क्या बेसिक कॉन्सेप्ट है इसके पीछे? इसमें बुजुर्ग का क्या फायदा है, आपका क्या फायदा है? कहाँ कुरान और हदीस में लिखा है कि मज़ार के ऊपर चादर चढ़ाओ? हमने इसको एक ऐसी रस्म बना लिया है कि उर्स चादर चढ़ाने के बगैर पूरा ही नहीं होगा। हर शख्स चादरों की मन्नत मान रहा है कि जी मेरा काम हो गया तो मैं फलां मज़ार पे चादर चढ़ाऊंगा। भाई क्यों मान रहे हो मन्नत, जरा बताओ तो सही ना। अपने आप से क्वेश्चन करो, क्यों चढ़ा रहे हो आप चादर मन्नत की? इसमें कौन किसने मन्नत मानी थी? नबी ने मानी थी, सहाबा ने तस्वुर दिया मज़ार पे चादर चढ़ाने का, कहां से आया ये? कुछ नहीं पता, बस लोग कर रहे हैं तो हम भी कर रहे हैं। इससे हमारी नौजवान नस्लों को, इन बच्चों को कुछ पता नहीं है जी चादर चढ़ाने भी कोई इबादत होगी, कोई इबादत नहीं है, मुस्तहब तक नहीं है। अब इस दौर में तो मुस्तहब भी नहीं रहा। एक दौर था कि जब कब्रिस्तान आम बना दिए जाते थे, उसमें किसी आलिम की कब्र है, किसी नबी की कब्र है, फर्ज कर लें सहाबा की है, तो लोग अदब से दूर होने लगे तो वो कब्र पे चढ़ रहे हैं साहब, तो वो जो अशरफुल कौम की कब्र है उसकी भी बेहुरमती हो रही है, तो भाई चलो एक कपड़ा डाल दो यार, ताकि फर्क तो हो जाए, आने वाले को पता चले किसी बुजुर्ग की कब्र है दूसरी, तो एक चादर डाल दी उधर। बस ये बेसिक कॉन्सेप्ट था। फिर बाद में जब बुजुर्ग आने दिन फौत होने लगे तो लोग जैसे आकर फातिहा वगैरह पढ़ रहे हैं, बैठ के कुरान पढ़ रहे हैं, धूप पड़ रही है, तो इरादा किया कि कुब्बा बना दिया जाए कि इमारत साहिब मज़ार के लिए, ताकि लोग आके उसके साए में आराम से पढ़ सकें। और ख़ास तौर पे जब साल गुजरता था जिसको हम आजकल उर्स कहते हैं, तो फिर लोग आएंगे बैठेंगे, कसीर तादाद होती है कि चलो भाई फिर एक इमारत बन गई। जब इमारत बन गई तो जो आम कबूर से इम्तियाज कायम करना था वो इमारत के जरिए हासिल हो गया। अब चादर की तो जरूरत ही खत्म हो गई। लेकिन सुन्नी को तो एक नया मशगला चाहिए, जो नया मशगला शुरू हो जाए उसको कभी नहीं छोड़ेगा, असली दीन को घर में दाखिल नहीं होने देगा। उन्होंने कहा भाई कुब्बा बन गया, अभी चादर की रस्म तो चले, वो चल पड़ी साहब रस्म। अच्छा, पहले चादर डालते थे मोटी, क्योंकि ये रेशमी और बारीक कपड़े तो इजाद नहीं हुए थे, वो हाथों से बुने हुए कपड़े। उसमें ये होता था कि किसी ने 2 चादर डाल दी तो एक साहिब मज़ार की तरफ से सदका कर दी, एक पड़ी हुई माँ बहन इम्तियाज के लिए, फर्क करने के लिए, बाकी ये कि नहीं थी रस्में पहले। अब सूरत हाल ये जो मज़ार पे चादर डलती है जरा देख लें आप। एक तो पहले उसमें पूरा लिखा होता है कलमा पाक या आयतल कुर्सी, कि आप उसे किसी और काम में इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। और या फिर इतनी बारीक रेशम की चादर होती है, जैसे दाता साहब के मज़ार पे अक्सर आप देखेंगे कि उसको वो किसी काम नहीं आ सकती, वो लिबास भी नहीं बन सकता, उसको यूँ देखेंगे ना उसमें नजर आएगा आर पार, इतनी वो बारीक सी होती है। और उस पर आयतल कुर्सी चमकी से लिखी हुई है ना, पहले लिख कर उस पर चमकी डाल देते हैं। अब जो पकड़े वो हाथ पे चमकी, मुंह पे चमकियां, जिससे वुदू ही खतरे में पड़ जाए। अब वुदू करेंगे तो ये चमकियां लगी हुई हैं, कहां से वुदू होगा? और फिर आप कभी देखें उस कठहरे के अंदर जो आदमी खड़ा हुआ है
یہ جب آپ ریشمی چادر ڈالتے ہیں وہ ایک دوسرے پہ پھسلتی ہے گر کے نا, ٹک تو سکتی نہیں ہے, وہ اس کے پیروں میں وہ آیت الکرسی کے اوپر چڑھ رہا ہوتا ہے, قرآن کے اوپر چڑھ رہا ہوتا ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا یہ منظر. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ نے وہ ڈالی, وہ جمع کرتے جاتے ہیں, پھر یوں دکان پہ پہنچتی ہے نا, کم قیمت پہ دکان والا دوبارہ خریدتا ہے, استری شستری مارتا ہے, پھر دوبارہ ماشاءاللہ ہے نا ہم لوگ آپ کا کاروبار چلانے کے لیے چادروں کی منت مان رہے ہیں کہ جی میرا کام ہو گیا میں چادر چڑھاؤں گا. بھائی منت کسے کہتے ہیں سب سے پہلے یہ سوچو. مجھے یقین ہے آپ نے بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ منت کیا ہے, کسے کہتے ہیں منت, اس کا کیا شرعی تصور ہے. بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کیونکہ میرا 30 سالہ تجربہ ہے, مجھے معلوم ہے کہ ہم کتنی معرفت رکھتے ہیں. دوسری بات یہ چادر کی منت کہاں سے ایجاد ہوئی. اب ہم کہیں گے ہمیں نا مفتی صاحب ہم نے ایجاد کی ہے. اب یہ جو باتیں ہم کرتے ہیں یہ ہے اصلی دن جو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. ہمارے وہ لوگ جنہوں نے ان چیزوں کو پروموٹ کیا ہے, ہمارے اہل سنت میں ان کو ڈال کر ہمیں بدعتی کہلوایا, ہمیں قبر پرست کہلوایا, ان کے مقاصد کو پہنچتی ہے ٹھیس. وہ پیر کی شکل میں بھی آپ کو نظر آئے گا, وہ مقرر کی شکل میں بھی نظر آئے گا, وہ مصلح کی وہ مبلغ کی شکل میں بھی نظر آئے گا. ان کی ناکوں میں لگے ہوئے سینسر. یہ مفتی صاحب پتہ نہیں کیسی باتیں کرتے ہیں, شاید پٹڑی سے اتر گئے. تو میں بولتا ہوں تمہاری چڑھی ہوئی ٹرین ادھر آؤ تو میں دیکھتا ہوں کہ تم پٹڑی پہ چڑھے ہوئے اور میں پٹڑی پہ چڑھا ہوا ہوں. آئیں قرآن و حدیث کے اوپر پیش کرتے ہیں نا چیز کو, نہ آپ کی نہ میری. میرے آقا نعمت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروان شمع رسالت عظیم البرکت عظیم مرتبت شاہ احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان فرماتے ہیں کہ اگر بزرگوں کی طرف منسوب کوئی چیز ہمارے سامنے پیش کی جائے گی ہم اسے سب سے پہلے قرآن و حدیث پر پیش کریں گے. اگر اس کے مطابق ہوگی تو قبول کریں گے, اگر اس کے خلاف ہوگی تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ ہمارے بزرگوں نے نہیں کیا بلکہ نفس پرستوں نے یہ کام کر کے ہمارے بزرگوں کی طرف منسوب کر دیا. یہ میں تو نہیں کہہ رہا ہوں, پڑھیں ذرا فتاوی رضویہ. اچھا یہ بھی ایک میرا درد ہے بہت بڑا جی. کنز الایمان پڑھیں, بہترین ترجمہ قرآن ہے, بہترین ترجمہ قرآن. اس سے کان میں پوچھو تو نے پڑھا کبھی کنز الایمان پورا؟ نہیں, آج تک نہیں پڑھا ہوگا, آج تک نہیں پڑھا ہوگا. خود کنز الایمان پڑھا نہیں ہے جی, پڑھے, بہترین ترجمہ قرآن ہے, واقعی وہ بہترین ہے, لیکن پڑھو تو صحیح بھائی. اعلی حضرت قاطع بدعت تھے, بدعت کا قلع کما کر دیا. کہاں کیا ہے آپ کو کیسے پتا چلا؟ آپ کہیں گے جی فتاوی رضویہ پڑھیں. اچھا تم نے پڑھا ہے؟ آپ میں سے بہت سے ایسے ہوں گے جنہوں نے آج تک فتاوی رضویہ کو ہاتھ میں لے کر نہیں دیکھا ہوگا, شکل ہی نہیں دیکھی ہوگی فتاوی رضویہ کی کہ کچھ ہے یہ بھی. یعنی ہم لوگ بالکل بس وہ رسم کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. ہمارے اکابرین نے جو باتیں بیان کی اس کو فراموش کر چکے ہیں. آج نعت خان ہمیں دین سکھائے گا, آج یہ پیشور مقررین ہمیں دین سکھائیں گے. ان کے پیچھے ہم چلنے کے لیے تیار ہیں, اور پورا مسلک اہل سنت ہم نے بدنام کر کے رکھ دیا. ایسے دھمال شمال مزاروں کے اوپر کوئی تصور نہیں ہے, ڈھول ڈھمکوں کا کوئی تصور نہیں ہے. آپ کو اگر بٹھا کر آپ کے کان کے پاس دھن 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 ڈھول بجایا جائے, بتائیں آپ خوش ہوں گے کہ تکلیف ہوگی؟ زور سے بولیں. اور آپ صاحب مزار کے پاس دم دھڑم دم دم دھڑم دم دم دھڑم دم. اور ہمارا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد بھی جو عام مردہ ہے نا وہ بھی تمام بات سنتا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم مردوں کو سلام کرتے ہو وہ اس کا جواب دیتے ہیں لیکن تمہیں اس کا شعور حاصل نہیں. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قبرستان جاتے تھے تو کیا فرماتے؟ دعا کیا ہے؟ السلام علیکم یا اہل القبور, اے قبر والو تم پر سلامتی نازل ہو. یہ نہیں فرمایا السلام علیکم یا اہل القبر, یہ صرف سامنے قبر والا سن رہا ہے, نہیں, قبور جمع کا صیغہ استعمال فرمایا, تمام قبور والو تم سب کو سلام. اس کا مطلب ہے میوہ شاہ قبرستان کے ایک کنارے پہ کھڑے ہو کر جب آپ یہ دعا پڑھیں گے ہر قبر کے اندر آپ کے سلام کی آواز پہنچے گی. اتنی سماعت تیز ہو جاتی ہے, اور وہ جواب بھی دیں گے. تو پھر صاحب مزار جس کو اللہ تعالیٰ نے عام لوگوں سے زیادہ روحانی طاقت عطا فرمائی, وہ تو کہاں تک سنتے ہوں گے, اور ان کے کان پہ کھڑے ہو کے آپ دھم دھم دھن دھن ڈھول بجا رہے ہیں. اس سے ان کو راحت سکون ملے گی کہ تکلیف؟ جی ناظرین, آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین, آیا کہ یہ شریعت سے ثابت ہے قبروں کے اوپر چادریں چڑھانا؟ اور اگلی بات ہم کرتے چلیں, اور قبروں کے اوپر مجاور بن کے بیٹھنا. اور یقین مانیے قبروں کے اوپر آپ جائیں گے جو مجاور بن کے بیٹھے ہیں, استغفر اللہ معذرت, جتنے بھی ہیں وہ سارے چرسی پنگی بیٹھے ہوتے ہیں.
اور اگلی بات ہم کرتے چلے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبروں کے اوپر مجاور بن کے بیٹھنے سے بہتر ہے کہ تو آگ کے اوپر بیٹھ جائے. یعنی اتنا، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی سختی سے منع فرمایا، لیکن لوگ نہیں اس چیز سے باز آتے. بلکہ یہاں تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى، یعنی کہ اس حدیث صحیح بخاری کے حدیث کے اندر فرمایا کہ لعنت ہو یہود و نصارہ کے اوپر جنہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. اب یہ جو امت محمدیہ کے اندر بریلوی مکتب فکر ہے، وہ کہنے لگے کوئی بات نہیں، ہم اپنے بابوں کی قبروں کے اوپر جا کے سجدے کریں گے. یہاں تک لوگ کہتے ہیں کمیونٹس کے اندر ہم کوئی بات نہیں، ہم تو بوسہ ہی رہتے ہیں، اہیں قبر جا کے چوم دیں یا استغفر اللہ معاذ اللہ. آیا کہ ناظرین یہ شریعت سے ثابت ہے کہ جا کے قبروں کو چومنا شروع کر دے؟ یہاں تک غالباً وہ بھی حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ابھی آیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جھک کر وہ سلام کرنے لگا، جھک کے ملنے لگا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کھڑے ہو، کیا مجھے رب العالمین کے ساتھ تو شریک ٹھہرانا چاہتا ہے؟ لیکن یہ لوگ کہتے ہیں نہیں جی کوئی گل نہیں، چوم دیں گے نا، استغفر اللہ معاذ اللہ. جبکہ آپ سوشل میڈیا پر ناظرین دیکھیں چومنا دور کی بات، یہ چاٹ رہے ہوتے ہیں، استغفر اللہ معاذ اللہ جی. باقی ناظرین یقین مانیے بڑے دکھ کی بات ہوتی ہے، دل کی تمنا، دل کی خواہش یہی ہوتی ہے کہ لوگوں کو اس چیز کا پتہ چل جائے کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ کہہ رہا ہے. میں کہتا ہوں تمام امت مسلمہ یعنی قرآن حدیث پہ اکٹھی ہو جائے. یقین مانیے جب بندہ قرآن حدیث کے اوپر اکٹھا ہو جائے گی تمام امت، تو یقین مانیے اللہ پاک سب کے گھروں سے پریشانیاں بھی ختم کر دے گا. میں تو یہ بھی کہتا ہوں رزق کا کنٹینر بھی کھول دے گا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم بس کہتے ہیں قبروں تک رہ گئے، استغفر اللہ معاذ اللہ. اب رب العالمین کو چھوڑ دیا، بس قبروں کے اوپر سجدہ رب کو ہونا چاہیے تھا، نہیں کہتے جی ہم بابوں کو سجدے کریں گے، استغفر اللہ معاذ اللہ. یہاں پہ ناظرین دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا اور سچا نمازی بنا دے. اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں اللہ پاک سب کو نیک نورینہ صحت تندرستی والی ایمان والی لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے. جزاکم اللہ خیرہ، احسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.